बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तहरीक लब्बैक का जब मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर या सोशल मीडिया के ऊपर जिक्र होता है, ख़ास कर सीनियर सहाफ़ी, चाहे वो तहरीक लब्बैक का दिफा करते हैं, उसके हक में बयान देते हैं या उसके ऊपर तनकीद करते हैं, दोनों सूरत में तहरीक को फ़ायदा होता है, क्योंकि वो उसके ऊपर डिस्कस शुरू हो जाती है, उसके ऊपर बहस शुरू हो जाती है, वो खबरों में इन रहते हैं। तो ये मैटर नहीं करता है कि उसके ऊपर तनकीद हो रही है या उसका दिफा हो रहा है। जब ऐसा तहरीक लब्बैक के हक में कुछ सीनियर सहाफ़ी बयान देते हैं, दफा करते हैं, कुछ इल्ज़ाम लगाते हैं, तो फौरन तहरीक लब्बैक के जो अपने कारकुन हैं, सोशल मीडिया जो अपनी है, वो आपस में एक दूसरे की टांगें उठाना शुरू कर देते हैं, साजिश का शिकार हो जाते हैं, या लाइल्मी में या कम अक्ली में वो अपने ही तहरीक को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। दो चीजों के ऊपर बात करनी है। एक उसामा ज़ैद सहाफ़ी है जो अक्सर तहरीक लब्बैक का दफा करता है, उसके ऊपर तहरीक लब्बैक वाले तनकीद भी करते हैं। अब जो उसके ऊपर तनकीद हो रही है वो मेरी नजर में बिला वजह हो रही है, वो तनकीद बनती नहीं है। उसने उसामा ज़ैद ने अच्छी ही बात की है, वो गलत तनकीद कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो फैसल वाडा है वो मुसलसल तहरीक लब्बैक का दफा कर रहा है। फैसल वाडा का तहरीक लब्बैक का दफा करना ये कोई मामूली बात नहीं है। फैसल वाडा कोई वैध शख्सियत नहीं है। फैसल वाडा एक खास आदमी है। उसके ऊपर बात करेंगे कि उसने उस दिन भी तहरीक लब्बैक का दफा किया, कल फिर खुल के दफा किया मेन चैनल के ऊपर, बड़े बड़े सहाफियों और बड़े बड़े पॉलिटिशियन के सामने उसके खुल के दफा किया तहरीक लब्बैक का। नाज़रीन, पहले बात करते हैं उसामा ज़ैद के ऊपर जो तनकीद हो रही है, और मैं समझता हूं कि उसामा ज़ैद ने सही बात किया है। पहले उसामा ज़ैद का सुनो कि वो क्या कहता है और उसके ऊपर कैसे तनकीद हो रही है, फिर फैसल वाडा के ऊपर बात करेंगे कि फैसल वाडा क्यों बार बार तहरीक लब्बैक का दफा कर रहा है। सोशल मीडिया पे बहुत बड़ी तादाद तहरीक लब्बैक का लिबादा उड़ के बड़ी अजीब तरह की गुफ्तगू, गालम गलोच, बाजारी ज़बान, अपने घर की औकात बता रहे होते हैं। उनका तहरीक लब्बैक से ताल्लुक नहीं है। उसकी वजह मैं ये बता देता हूँ कि रुकने शुरा से मेरी कल बात हुई है और तमाम चीज़ें मैंने सोशल मीडिया पे होने वाली उनके सामने रखी, तो उन्होंने कहा कि इस वाले से बैठ के बात करते हैं। तहरीक लब्बैक का ये फेस नहीं है। रुकने शुरा ने ये बात की और जिम्मेदार अब मेरी उनसे बात होगी, इंशाल्लाह उनके साथ वीलाग भी आएगा, तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। अब वो जो सोशल मीडिया का फेस है वो तहरीक लब्बैक का फेस नहीं है। तहरीक किसी भी सियासी जमात का फेस देखने के लिए आपको उनके लीडरशिप से मिलना चाहिए। लास्ट टाइम तहरीक इंसाफ ने कहा कि सोशल मीडिया आजाद है, उनका कोई कंट्रोल में नहीं है। तहरीक इंसाफ ने अपने नाज़रीन, उसामा ज़ैद कहता है कि जो तहरीक लब्बैक के सोशल मीडिया में जो लोग हैं गलत जबान इस्तेमाल करते हैं, लौंडे लपाड़े का इसने नाम लिया, जो गलत कमेंट्स करते हैं, गलत ट्वीट करते हैं, गाली गलोच करते हैं, बदतमीजी से पेश आते हैं, तो उनका ताल्लुक तहरीक लब्बैक से नहीं है। और ये खुद नहीं कह रहा था, ये कहता है कि मेरी मजलिस शूरा से बात हुई, उन मजलिस के शूरा ने कहा है कि भाई ऐसी जबान इस्तेमाल करने वालों का हमारी जमात से ताल्लुक नहीं है, ये हमारी जमात का फेस नहीं है। किसी भी जमात का फेस देखना है तो उसकी लीडरशिप को देखो कि वो किस तरह की जबान इस्तेमाल करती है, वो किस तरह के बयानात देती हैं, वो करता है। नाज़रीन, ये मेरी नजर में उसामा ज़ैद ने बिल्कुल ही ठीक कहा है, और मजलिस शूरा ने अगर कहा है तो वो भी ठीक कहा है। अगर कोई आदमी गलत जबान इस्तेमाल कर रहा है, तो अगर कोई मेन लीडरशिप या कोई भी तहरीक का अहदेदार ये कहता है कि भाई इसका हमारे साथ ताल्लुक नहीं है, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वो उस शख्स का तहरीक लब्बैक से ताल्लुक नहीं है। बेसिकली वो उस जबान या उन अल्फाज या वो जो तरीके से वो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं उसकी नफी हो रही है कि भाई इस तरह हमारे तहरीक लब्बैक में नहीं है। और मैं देख रहा हूं कि कई तहरीक लब्बैक के कारकुन इसको तनकीद बना रहे हैं, तनकीद का निशाना बना रहे हैं। मैं पर्सनल जाती तौर पर जानता हूं, तहरीक लब्बैक के मुखलिस कारकुनों को जानता हूं, वो कोई साजिश का शिकार नहीं है। वो तहरीक लब्बैक को लाइल्मी में, कम अक्ली में, यानी कि दूसरों के लिए तो हम जहलियत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, जहलियत में वो तहरीक लब्बैक को फायदे से ज्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। और मैं जाती तौर पर जानता हूं कि हर आदमी का ज़मीर अलग होता है, हर आदमी अलग तरीके से सोचता है। कोई आदमी गुस्से वाला होता है, वो गुस्से में जवाब देता है, वो कोई ठंडे मिजाज का होता है, वो आराम से बात करता है।
تو بالکل یہ بات صحیح ہے کہ اگر جو غلط زبان استعمال کرتے ہیں تو اس سے تحریک کو نقصان ہوتا ہے. مثال کے طور پر میں یہاں بیٹھ کے تحریک لبیک کا نمائندہ بن کے میں گالی استعمال کر دیتا ہوں, میں کوئی الزام لگا دیتا ہوں کسی کے اوپر, وہ میرا ویڈیو کلپ اٹھا کے اس کو بنیاد بنا کے کوئی سعد رضوی صاحب کے اوپر یا تحریک لبیک کے اوپر یعنی کہ کارروائی کرے تو وہ کیا جائز ہوگی؟ نہیں ہوگی. ہر سیاسی لیڈر اسی طرح ہی کرتی ہے کہ ان کے سوشل میڈیا میں اگر کوئی غلط چیز استعمال ہو رہی ہے تو وہ اس کی نفی کرتے ہیں. حالانکہ سوشل میڈیا کا سعد رضوی صاحب 2 بار دفاع کر چکے ہیں, بلا مشروع یعنی کہ کھل کے دفاع کر چکے ہیں. ایک بار تو اس نے کہا ہے کہ یہ ہمارے ملنگ ہیں, ٹھیک ہے. ایک بار سعد رضوی صاحب سے پوچھا گیا تو اس نے کہا تھا کہ بھائی سوشل میڈیا اگر کوئی آدمی غصہ کرتا ہے تو ان کے اوپر جب جھوٹا الزام لگائیں گے, تہمت لگائیں گے تو انہیں تو ریئیکٹ تو کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ اس کا کہنا کہ مجلس شورا کہتی ہے کہ عمران خان کا اس نے مثال دیا ہے کہ عمران خان نے بھی سوشل میڈیا کا بالکل عمران خان نے 2 بار کیا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جو پی ٹی آئی سوشل میڈیا ٹیم اداروں کے خلاف بات کر رہی ہے, اداروں کو بدنام کر رہی ہے, فوج کو گالی نکال رہی ہے, اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. حالانکہ ان کا تعلق ہے. اس چیز کی نفی کر کے, اس کا لا تلقی کا اعلان کر کے پھر عمران خان ایک بیان دے دیتا ہے کہ مجھے سوشل میڈیا کے اوپر فخر ہے. تو ناظرین یہ غلط بات نہیں ہے, یہ صحیح بات ہے. غلط زبان استعمال نہیں کرنا چاہیے. دوسرا اسامہ زید نے بہت زبردست بات کی, وہ کہتا ہے کہ یہ جو گالی گلوچ یا یہ بدتمیزی جو سوشل میڈیا میں ہوتی ہے یہ کسی پارٹی کا فیس نہیں ہوتا ہے. پارٹی کا جو فیس ہوتا ہے وہ لیڈرشپ کے بیانات اور ان کی زبان کو دیکھا جاتا ہے. تو الحمدللہ اس حساب سے بھی تحریک لبیک آگے جا رہی ہے کہ تحریک لبیک کے لیڈرشپ سعد رضوی صاحب ہو یا مجلس شورا ہو, انہوں نے کہیں بھی کوئی جھوٹ, بدتمیزی, اخلاق سے گری ہوئی حرکات کہیں بھی کبھی بھی نہیں کیا ہے. یعنی کہ سعد رضوی صاحب کے سامنے ایک بار مریم کا نام لیا گیا, ایک بار عدت کے متعلق یعنی کیس کے بارے میں نام لیا گیا, تو سعد رضوی صاحب نے بڑی خوبصورت سے کہا کہ بھئی میں اس کے اوپر بات نہیں کرتا ہوں. اور بہت ساری باتیں ہیں یعنی کرنے والی. یہ کس کی لیڈرشپ ہے, یہ کس کا فیس ہے؟ یہ ہے تحریک لبیک کا. اور پی ٹی آئی کا فیس کیسا ہے؟ پی ٹی آئی کا فیس ہے کہ عمران خان کنٹینر کے اوپر کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ مریم بڑے پیار سے میرا نام مت لو, کہیں صدر ناراض نہ ہو جائے, ٹھیک ہے نا. پھر کہتا ہے کہ طلال چودھری رات کو 2 بجے تنظیم سازی کرنے کے لیے چلا گیا تھا. یعنی یہ ان کی مین لیڈرشپ ہے. اور جس وجہ سے وہ عمران خان نے سوشل میڈیا کا بائیکاٹ کیا ہے کہ جی یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کرتے ہیں, ان کو گالی نکالتے ہیں, وہی عمران خان کے اپنے ٹویٹ کے اوپر, پرسنل ذاتی ٹویٹ کے اوپر وہی فوج کے خلاف بکواس ہوتا ہے. تو یعنی کہ پی ٹی آئی سوشل میڈیا اور ان کی لیڈرشپ کا ایک ہی فیس ہے. لیکن الحمدللہ تحریک لبیک کا فرق ہے. تحریک لبیک میں جو سوشل میڈیا میں جو گالی گلوچ یا کوئی بدتمیزی کرتا ہے وہ تحریک لبیک کا فیس نہیں ہے. میں اسامہ زید کی بات سے اتفاق کرتا ہوں, اس نے ٹھیک کہا, اس کے اوپر تنقید نہیں بنتی ہے. دوسرے نمبر پہ ناظرین بات کرتے ہیں کہ اس دن کچھ 4-5 دن پہلے فیصل واڈا نے جاوید چودھری کے پروگرام میں اس نے تحریک لبیک کا دفاع کیا. اس نے واضح کیا ہے کہ تحریک لبیک نہ فوج کی دشمن ہے نہ پاکستان کی دشمن ہے, وہ ایک محب وطن ہے. کھل کے اس نے دفاع کیا ہے. پھر کل اس نے اپنا حامد میر کے پروگرام میں جیو نیوز میں, اس دن ایکسپریس نیوز میں بیٹھ کے, اب جیو نیوز میں بیٹھ کے جہاں حامد میر تھا, 2 اور سینئر آدمی تھے, فیصل واڈا نے کھل کے تحریک لبیک کا دفاع کیا کہ تحریک لبیک نہ فوج کی دشمن ہے نہ وہ پاکستان کے ساتھ غداری کرتے ہیں, وہ صرف سلوار قمیض پہننے والے ہیں, اس لیے اس کے اوپر تنقید ہوتی ہے. بلکہ انہوں نے تحریک لبیک کا صرف دفاع ہی نہیں کیا, اس نے پی ٹی آئی کو یعنی کہ راہ کے ساتھ کئی لنک ملا کے پیش کیا ہے کہ تحریک لبیک راہ کے ایجنڈے کے اوپر کام کر رہی ہے. اب ناظرین جو فیصل واڈا کا یہ دفاع ہے تحریک لبیک کا, یہ کوئی معمولی دفاع نہیں ہے. فیصل واڈا کا پوری میڈیا میں, ٹھیک ہے نا, پورے جتنے سیاستدان ہیں, پولیٹیشن ہیں, ان کے اندر فیصل واڈا ایک خاص لوگوں کا خاص آدمی ہے. جب سے فیصل واڈا بوٹ لے کے گئے تھے پروگرام میں, اس دن سے لے کے فیصل واڈا کی کوئی بھی پیشن گوئی ہے وہ ضائع نہیں جاتی, وہ جھوٹی ثابت نہیں ہوتی. جو چند دن پہلے فیصل واڈا کہتے ہیں چند دن بعد وہی ہو جاتا ہے. یعنی کہ میں واضح الفاظ میں کہوں تو فیصل واڈا اسٹیبلشمنٹ کا خاص آدمی ہے. جب وہ اسٹیبلشمنٹ کا خاص آدمی مین سٹریم میڈیا کے اوپر, نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے وہ تحریک لبیک کا ایک نہیں کئی بار دفاع کرے گا اور یہ صفائی دے گا کہ وہ محب وطن ہے, وہ پاکستان سے بھی محبت کرتے ہیں, وہ فوج سے بھی محبت کرتے ہیں,
تو اس کا یقیناً یہی مطلب نکلتا ہے کہ پاک فوج کی گہری نظر ہے تحریک لبیک کے اوپر. میں شروع سے کہا تھا کہ جب یہ حکومت بنائی گئی اسٹیبلشمنٹ کی تو اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو اپنے سارے راستے بند کر دیے ہیں. ایک ہی راستہ کھلا ہے جو تحریک لبیک کی طرف جاتا ہے. پی ٹی آئی کو مائنس کر دیا, پی ٹی ایم کو اکٹھا حکومت میں بٹھا دیا. اگر یہ حکومت ناکام ہوتی ہے, فلاپ ہوتی ہے, یہ ڈیلیور نہیں کر سکتی, تو اسٹیبلشمنٹ کے پاس دو ہی راستے ہیں, یا تو وہ خود آ کے حکومت سنبھالیں یا وہ مذہبی طبقے جانے, اور مذہبی طبقوں میں سر فہرست کون سی ہے؟ تحریک لبیک ہے. لہٰذا ناظرین, تحریک لبیک کی جو اپنے کارکن ہیں وہ تھوڑا خیال کریں کہ وہ دیکھیں کہ ہر تنقید کرنے والا جو تحریک لبیک کے اندر ہے وہ سازشی بھی نہیں ہوتا ہے, وہ غدار بھی نہیں ہوتا ہے. ہاں, کم عقل ہوتے ہیں, لا علمی میں جذباتی ہوتے ہیں, ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کرتے تو وہ تحریک لبیک کی محبت میں ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن اصل میں وہ تحریک کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. برکت دیکھو ناظرین کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے, اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.